अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको लेकर चलूंगी वस्ती एशिया के खूबसूरत और तारीखी इस्लामी मुल्क किर्गिस्तान की सैर पर। ये मुल्क जोग्राफियाई तौर पर एक निहायत अहम मुकाम पर वाक़या है, जिससे शुमाल में काज़किस्तान, मगरब में उज़्बेकिस्तान, जनूब में ताजिकिस्तान और मशरक में चीन ने अपने दायरे में घेर रखा है। किर्गिस्तान का नाम तुर्क रवायात से जुड़ा हुआ है, जहाँ किर्गिज का मतलब 40 कबीले हैं। तारीखी हवालों के मुताबिक हजारों साल कबल यहाँ तुर्क नस्ल से ताल्लुक रखने वाले तकरीबन 40 कबीले आकर आबाद हुए थे। ये कबीले वक्त के साथ मुतहिद होकर एक मजबूत कौम में ढल गए। इनके इत्तेहाद की अलामत आज भी किर्गिस्तान के कौमी झंडे पर देखी जा सकती है, जहां सूरज की 40 किरणें इन कदीम 40 कबीलों की यकजहती और बहादुरी की नुमाइंदगी करती हैं। किर्गिस्तान में इंसानी तहजीब के आसार 20वीं सदी कबल मसीह तक के मिलते हैं। इब्तदाई तौर पर तुर्क नस्ल के कबीलों ने इस इलाके को आबाद किया, मगर इब्तदा में ये सल्तनत ज्यादा वसी नहीं हो सकी। इस सल्तनत का असल उरूज 840 कबल मसीह में आया, जब किर्गिज़ी कबाइल ने एक ताकतवर कौम यगोरों को शिकस्त दी। यगोर दर हकीकत तुर्क नस्ल से ही तल्लक रखते थे और इनकी शिकस्त के बाद किर्गिज़ कौम ने वस्ती एशिया में अपनी सल्तनत को मजबूत करना शुरू किया। जब इस्लाम ने दुनिया में अपना ज़हूर किया तो अरब ताजर शाराए रेशम के जरिए यहाँ तिजारत की गर्ज से आए। इन ताजरों से मुतासर होकर किर्गिज़ अवाम ने इस्लाम को खुशदिली से कबूल किया। उज़्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान में इस्लामी हुक्मरानी के बाद 8वीं सदी के दौरान इस्लाम किर्गिस्तान में भी तेजी से फैलना शुरू हो गया। 12वीं सदी में मशहूर मंगोल फातेह चंगेज खान ने इस इलाके पर हमला करके इसे अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया। इसके बाद ये इलाका तकरीबन 6 सदियों तक मंगोल और चीनी सल्तनतों के ज़ेरे असर रहा। उस दौर में किर्गिस्तान की सरजमीन मंगोल सल्तनत का एक अहम हिस्सा बन गई और इस खित्ते पर चीनियों और मंगोलों का गहरा असर कायम रहा। 18वीं सदी के आखिर में 2 मुआहिदों के तहत किर्गिस्तान को रूसी सल्तनत का हिस्सा बना दिया गया। इस दौर में कई किर्गिज़ी कबीले चीन या अफगानिस्तान की तरफ हिजरत कर गए। 1919 में इस इलाके में सिविलियन हुकूमत का आगाज हुआ और बिला आखिर 31 अगस्त 1991 को किर्गिस्तान ने मुकम्मल आज़ादी हासिल की। तुर्की पहला मुल्क था जिसने किर्गिस्तान की आज़ादी को तस्लीम किया और इसके सिर्फ 4 दिन बाद 20 दिसंबर 1991 को पाकिस्तान दुनिया का दूसरा मुल्क बना जिसने आज़ाद किर्गिस्तान को तस्लीम किया। 2 मार्च 1992 को अक़वाम मुत्तहिदा ने भी किर्गिस्तान की आज़ादी को तस्लीम कर लिया। 27 जून 2010 को किर्गिस्तान का आइन मंजूर किया गया, जो आज भी इस मुल्क का बुनियादी कानूनी ढांचा है। किर्गिस्तान का कुल रकबा 1,99,951 मुरब्बा किलोमीटर है और इस हिसाब से ये दुनिया में 50वें नंबर पर शुमार होता है। ये मुल्क दुनिया के उन 43 आज़ाद और 5 मकबूजा ममालिक में शामिल है जिनकी सरहदें समंदर से नहीं मिलती। इस मुल्क का 65% इलाका पहाड़ों पर मुश्तमिल है, जिनमें सबसे मशहूर सिलसिले तियान शान और तैमूर के पहाड़ी सिलसिले हैं। किर्गिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल है, खास तौर पर यहाँ सोना, चांदी और दीगर कीमती धातुओं की वसी ज़खायर मौजूद हैं। यहाँ का सिर्फ 8% रकबा ज़राई मकासद के लिए इस्तेमाल होता है, जिसमें खास तौर पर वादी फरगाना सबसे अहम इलाका है। इस वादी से मुल्क के 2 बड़े दरिया काला दरिया और दरियाए नारायण बहते हैं। इनके संगम से दरिया सेवन बनता है, जो इस्लामी रवायात में जन्नत के 4 दरियाओं में से एक माना जाता है। किर्गिस्तान की मौजूदा आबादी तकरीबन 63,90,000 नफूस पर मुश्तमिल है और इस लिहाज से दुनिया में इसका शुमार 109वें नंबर पर होता है। यहाँ की 75% आबादी तुर्क नस्ल के किर्गिज़ लोगों पर मुश्तमिल है, जबकि बाकी 25% में ज्यादातर उज़्बेक, रूसी, तातार, ताजिक और यूक्रेनी शामिल हैं। किर्गिस्तान में 80% मुसलमान आबाद हैं, जिनमें 95% सुन्नी हनफी फिक़्ह से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि बाकी 5% अहले तशीह हैं। मुल्क की 17% आबादी ईसाई मजहब से ताल्लुक़ रखती है और बाकी 3% में कादियानी, यहूदी और दीगर कदीम मज़ाहिब के पैरोकार शामिल हैं। किर्गिज़ ज़ुबान मुल्क की कौमी ज़ुबान है, जबकि रूसी ज़ुबान को भी कौमी और दफ्तरी ज़ुबान का दर्जा हासिल है। किर्गिस्तान का दारुल हुकूमत बिश्केक है, जो मुल्क का सबसे बड़ा और सबसे अहम शहर है। ये शहर 170 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है और तकरीबन 10 लाख अफराद इसमें रिहाइश पजीर हैं।
یہ شہر 1825 میں سٹی آف فرونزے کے نام سے قائم ہوا تھا، مگر 1991 میں آزادی کے بعد اسے دارالحکومت بنایا گیا اور اس کا نام تبدیل کر کے بشکیک رکھ دیا گیا۔ دوستوں، اگر ہم کرغزستان کی دلچسپ باتوں کا ذکر کریں تو سب سے پہلے اس قوم کی چائے نوشی کا ذکر کرنا ضروری ہے، جہاں کے لوگ چائے کو صرف دل بہلانے یا تھکاوٹ دور کرنے کے لیے نہیں پیتے، بلکہ یہ ان کے روزمرہ کھانوں کا لازمی حصہ بن چکی ہے۔ آپ اگر چائے کو یہاں پانی کا متبادل کہیں تو بھی غلط نہ ہوگا۔ کرغزستان میں ایک ایسا لفظ ہے جو آپ کو بار بار سننے کو ملے گا، اور وہ ہے مناس۔ یہ دراصل ایک عظیم جنگجو کا نام تھا جس نے صدیوں پہلے اس قوم کو متحد کیا تھا۔ آج بھی مناس کو قومی ہیرو کا درجہ حاصل ہے اور آپ کو اس کا نام گلیوں، مجسموں، یونیورسٹیوں، ریڈیو اسٹیشنز، نیشنل پارکس، یہاں تک کہ بین الاقوامی ہوائی اڈوں پر بھی نظر آئے گا۔ اگر آپ کرغزستان جائیں تو یہ جان لیں کہ وہاں کے ریسٹورانٹس میں ویٹر کو علیحدہ ٹپ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ہر بل میں 10% سروس چارج پہلے سے شامل ہوتا ہے۔ پاکستانیوں کی طرح کرغز لوگ بھی ہاتھ ملا کر اور گلے مل کر اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں اور اپنی ثقافت کو زندہ رکھتے ہیں۔ صفائی کا ان کے یہاں خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ اگر آپ کو کسی کرغز گھر میں داخل ہونے کا موقع ملے تو جوتے باہر اتارنا نہ بھولیں، ورنہ آپ کی مہمان نوازی اور عزت میں کمی آ سکتی ہے۔ یہ حیرت کی بات ہے کہ ملک کے دارالحکومت کی سڑکوں پر بھی اس قدر کم اسٹریٹ لائٹس ہیں کہ رات کے وقت روشنی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، تاہم یہاں کے لوگ ماحول سے بے پناہ محبت کرتے ہیں اور دارالحکومت بشکیک کی سرسبز و شاداب فضا اس کا بہترین ثبوت ہے۔ یہاں کے لوگ گھوڑے کا دودھ اور گوشت بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ جونیپر درخت اس ملک کا قومی درخت ہے، جبکہ مارخور یہاں کا قومی جانور ہے۔ کرغزستان میں دنیا کے سب سے بڑے قدرتی اخروٹ کے جنگلات پائے جاتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ یہاں کے زیادہ تر اخروٹ کے باغات انسانی مدد کے بغیر قدرتی طور پر اگے ہیں۔ کرغزستان کا نام مختلف طریقوں سے ادا کیا جاتا ہے، کوئی اسے کرغزستان کہتا ہے، کوئی کیغزستان۔ کھیلوں میں فٹ بال یہاں کا مقبول ترین کھیل ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ دلچسپی لوگ کو بارو میں لیتے ہیں۔ یہ کھیل رگبی سے ملتا جلتا ہے، مگر اسے گھوڑوں پر بیٹھ کر کھیلا جاتا ہے اور گیند کی جگہ ایک مردہ بکری کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کرغزستان میں واقع ایسی کول جھیل جو چاروں طرف سے برف پوش پہاڑوں سے گری ہے، ایک حیران کن قدرتی عجوبہ ہے کیونکہ یہ کبھی نہیں جمتی۔ مقامی زبان میں اس جھیل کا مطلب ہے گرم جھیل، اور یہ دنیا کی بڑی نمکین جھیلوں میں شمار ہوتی ہے۔ تعلیم کے لحاظ سے بھی یہ ملک کافی آگے ہے اور یہاں شرح خوانگی تقریباً 99.5% ہے۔ کرغزستان میں کبھی 50 سے زائد ہوائی اڈے ہوا کرتے تھے، جن میں زیادہ تر سوویت دور میں ملٹری مقاصد کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ آج کل یہاں کے چند بڑے ایئرپورٹس جیسے کہ مناس انٹرنیشنل ایئرپورٹ، اوش ایئرپورٹ اور جلال آباد ایئرپورٹ غیر ملکی پروازوں کے لیے فعال ہے۔ یہ ملک ریل کے ذریعے اپنے ہمسایہ ممالک سے منسلک ہے اور مقامی لوگ ہوائی سفر کے بجائے ٹرین کے ذریعے سفر کو ترجیح دیتے ہیں۔ حالیہ برسوں میں کرغزستان نے اپنی ویزا قوانین میں بھی نرمی کی ہے اور اب آپ آن لائن ای ویزا کے ذریعے بآسانی ویزا حاصل کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ پاکستانی شہریوں کے لیے بھی یہ سہولت دستیاب ہے۔ 2016 میں کرغزستان میں تقریباً 38,53,000 غیر ملکی سیاح آئے تھے، جبکہ 2018 میں یہ تعداد بڑھ کر 69 لاکھ تک پہنچ گئی تھی اور حکومت کا ہدف تھا کہ 2020 تک یہ تعداد 1 کروڑ سے تجاوز کر جائے۔ اگرچہ کرغزستان میں قیمتی معدنیات اور تیل اور گیس کی کمی ہے، پھر بھی یہاں کی 31% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہی ہے۔ یہاں کا کنٹری کوڈ +996 اور انٹرنیٹ ڈومین KG ہے، جبکہ کرغزستان کی کرنسی کو سوم کہا جاتا ہے۔ ایک کرغز سوم پاکستانی روپے کے حساب سے تقریباً 2.2 روپے کے برابر ہے۔ پاکستان کی دارالحکومت اسلام آباد سے کرغز دارالحکومت بشکیک کا فاصلہ صرف 1105 کلومیٹر ہے۔ یہاں کے برفانی پہاڑ برفانی چیتوں کا محفوظ مسکن ہے۔ یہ غلط فہمی ہے کہ یہاں شادی کے لیے لڑکیوں کا اغوا عام ہے۔ در حقیقت یہ محض ایک پرانی رسم تھی جو اب تقریباً ختم ہو چکی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے پاکستان میں شادیوں پر دودھ پلائی اور جوتا چھپائی کی رسومات کی جاتی ہیں۔ کرغزستان کا دوسرا بڑا شہر اوش، جو قدیم سلک روڈ پر واقع ہے، تقریباً 3000 سال پرانا ہے اور آج بھی اپنی تاریخی اہمیت برقرار رکھے ہوئے ہے۔ کرغزستان نہ صرف قدرتی حسن، تاریخی ورثے اور جغرافیائی اہمیت کا حامل ملک ہے، بلکہ اس کی ثقافت، روایات اور مذہبی ہم آہنگی بھی اس کی پہچان ہے۔ اس ملک نے اپنی طویل تاریخ میں کئی ادوار دیکھے، لیکن اپنی شناخت اور آزادی کو برقرار رکھا۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر شیئر ضرور کریں، لائک کریں اور کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔